अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नासिर व्लॉग्स। दोस्तों, आज बड़ी ज़बरदस्त अपडेट है। उसमें मोहम्मद मलिक साहब के साथ इंटरव्यू हुआ, लाइव हुआ एपी सिंह के साथ, और दीगर बहुत से न्यूज़ एंकर भी शामिल थे और कुछ वकील हजरात भी शामिल थे। तमाम का पख, तमाम की बातें सुनी गई, तमाम लोगों ने अपना अपना मौक़िफ़ बयान किया। 30 सेकेंड्स तमाम दोस्तों को दिए गए, तमाम ने अपने अपना पॉइंट ऑफ रखा, जिनमें से मोहम्मद मलिक साहब से सबसे पहले शुरुआत की। मोहम्मद मलिक साहब से पूछा गया, जी आप इस केस में किस तरह से देख रहे हैं। मोहम्मद मलिक साहब ने कहा, जी मैंने जिस तरह से एपी सिंह के बारे में बताया था, एपी सिंह इस केस में उनका वकालतनामा ही नहीं है, जबकि एपी सिंह इस केस में इन्वॉल्व ही नहीं है, यानी एपी सिंह का इस केस से कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो ये सवाल 30 मिनट्स पूरे हुए, उसके बाद दूसरे वकील साहब से इसके बारे में पूछा गया, लेकिन उसने भी वाज़ेह अल्फाज में ये कहा कि जो गुलाम हैदर है वो अपने बच्चों के लिए आवाज़ उठा रहा है, अपने बच्चों को चाहता है कि मेरे बच्चे मुझे वापस मिल जाए। वो ज़ाहिर है उसके बच्चे हैं, उसको ही मिलने चाहिए। इंडियन कानून में ये भी लागू है कि बच्चे जो है वो बाप को ही दिए जाएंगे। उसके बाद 30 सेकंड ख़त्म हुए तो तीसरी पे एक एपी सिंह से सवाल पूछा गया, जी एपी सिंह आप ये कैसे डिफेंड करते हैं अपने आप को कि जो मोहम्मद मलिक साहब आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं या आपको कह रहे हैं कि आपने जो सीमा केस में आप उसके वकील ही नहीं है, पहले भी जो आपको आप बेल मिली है सीमा को, उसमें भी आप वकील के तौर पे नहीं थे, किसी और वकील का वकालतनामा वहाँ पर जमा है सुप्रीम कोर्ट में, जहाँ से उसको बेल मिली थी सीमा को। तो एपी सिंह आग बुला हो गए और तैश में आकर ऊंचा ऊंचा बोलने लग गया, जी ये मैं इनको क्यों बताऊं, ये कौन होते हैं मुझे पूछने वाले, मैं इनको क्यों बताऊं, मुझे हुकूमत पूछे, मुझे यूपी हुकूमत पूछे, मुझे सीबीआई पूछे, मुझे एटीएस पूछे, मुझे और मंत्रालय पूछे, मुझे जनाब ये तमाम सवाल, ये मैं कौन बताता हूँ इसको यहाँ पर। यानी एक बंदा सच्चाई से भाग रहा है और अपने पीछा छुड़ा रहा है बस, लेकिन वो कहते हैं जी कि बांस जल गया, ये कह देते हैं जी रस्सी जल गई बल नहीं गया। ये मैं कह सकता हूँ क्योंकि वो उसका सारा झूठ जो पिछले 8-10 माह से झूठ बोल रहा था, सीमा को दिखा रहा था कि मैं तुम्हें बचा लूँगा, मैं तुम्हारा वारी हूँ, मैं तुम्हारे यहाँ से नहीं जाने दूंगा, तुम्हारे बच्चों को मैं यहाँ पर रहने दूंगा, नागरिकता दिलाऊंगा, और ये तमाम फेक बातें अब उसके सामने आने वाली हैं। और मुंह के बल गिर गया जब उसको ये पता चला कि मेरा केस तो इतना कमज़ोर है सीमा को, कि मेरा तो केस ही वकील जिसको मैं भाई कहती हूँ, भाई है या कुछ और है, मैं उसको कहती हूँ, तो उसका पास तो मेरा केस ही नहीं है, वो तो मेरा केस ही नहीं लड़ रहा। तो सीमा इसमें कंफ्यूज हुई और बाज़ाहिर तो सीमा खौफ की जद में मज़ीद आ गई है। तो नाज़रीन, एपी सिंह ने कोई भी मुद्दे के हवाले से कोई भी टॉपिक पे बात नहीं की। हाँ, इधर उधर की बातें कहते रहे और इसको कोशिश की कि मज़हब को अट्रैक्ट किया जाए, मज़हब की बात की जाए, मुल्क की बात की जाए, सरहद की बात की जाए, यानी हमेशा नेगेटिव पॉइंट बयान किए हैं। एपी सिंह ने कभी भी पॉइंट पर बात नहीं, कभी लीगल पॉइंट पर बात नहीं की। कभी उसने कहा, जी मैं अदालत के काम तुम्हें क्यों बताऊं कि मैं उसमें हूं कि नहीं हूं, मैं तुम्हारे सामने आऊँगा वहाँ पर। तो नाज़रीन, जैसे पहले भी दोस्तों हम पहले भी कहते रहे कि एपी सिंह का इसमें रोल क्या है, वो वकालतनामा तो शायद जमा करवा भी दे या नहीं भी होगा, वो एक अलग डिबेट है। लेकिन हम ये कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहता हूँ बार बार से आप लोगों से, मैं अक्सर मेरी वीडियोज़ में आप देखते हैं, देखिए जिन्होंने देखे वो मेरी वीडियोस को पूरे देखा करें और उसमें पूरे पॉइंट समझा करें। मैंने उसका पॉइंट पहले भी आपको वाजे किया था, अब मैं फिर आपके इस वीडियो के माध्यम से बताता चलूँ। मुझे जो जहाँ तक मेरी जहनी अपनी राय दे रहा हूँ, मुझे लग रहा है कि इसमें तमाम तर जो एजेंसियाँ हैं वो एपी के साथ मुलव्वस हैं इस काम को वहाँ पर रोकने में। नाज़रीन, साथ ही एपी सिंह, क्योंकि 90 डेज़ की बात हो रही थी, 90 डेज़ में चार्जशीट जारी करनी होती है, वहाँ पर जमा करवानी होती है, जो कि अभी तक 10 माह हो चुके हैं, कोर्ट में वो जमा नहीं कराई, कोर्ट के ऑर्डर नहीं माने गए। जो कहता है जी इंडियन कोर्ट का मामला है, मैं इंडिया कोर्ट में जाऊँगा, नाज़रीन उसी ने सबसे पहले मैं कह सकता हूँ 90 डेज़ में चार्जशीट क्यों जमा नहीं कराई। क्या वो अदालत से ज़्यादा बड़ा वकील है? क्या वो अपनी हुकूमत से ज़्यादा बड़ा वकील है?
یا اپنے قانون کو دوسرے قانون دانوں سے زیادہ اونچا سمجھتا ہے؟ یہ تمام سوال اس پہ اٹھتے ہیں اور انگلیاں اس کی طرف جا رہی ہیں، کیونکہ وہ کیس بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ ہارا ہوا ہے، لیکن وہ رسی جل گئی، بل نہیں گیا، ابھی تک اس کے اندر یہ خامیاں موجود ہیں۔ ابھی تک وہ کبھی کشمیر کو بیچ میں لے آتا ہے، کبھی مسلمان کو بیچ میں لے آتا ہے، کبھی ٹیررزم کو بیچ میں لے آتا ہے، اور کبھی وہ اس کی واحد باتیں کرتا ہے جسے ہمیشہ نیگیٹیولی ظاہر کرتا ہے کہ اس کا ذہن کتنا مفلوج ہے، وہ پاگل ہے۔ وہ ایک نا وکالت کا نام نہیں، وکیل کے نام پہ وہ پاگل انسان ہے، اور اس کی پاگل پن یہیں سے ظاہر ہوتا ہے، اس کے ذہن کی یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ جب تمہارا کہیں رول ہی نہیں ہے، نہ تم اے پی سی کے بھائی لگتے ہو، نہ تم اے پی سی کے خامد لگتے ہو، نہ تم اے پی سی کے چاچے ہو، نہ تم سیما حیدر کے چاچے ہو، نہ تم سچن مینا کے چاچے ہو، نہ تمہاری اس کو رشتہ داری ہے، نہ تمہارے وہاں پر اس کا کوئی تعلق داری ہے، نہ تم اس کو جناب یہاں سے لے جانے میں ملوث ہو، نہ تم اس کے وکیل ہو، تو تم ہو کیا؟ تم ہو کیا؟ پوائنٹ آف یہ ہے کہ تم ہو کیا، پھر اس کا لگتے کیا ہو، تمہارا اس کا تعلق کیا ہے، تم اس کو کیوں وہاں پر نگرتا دلانے پہ جمے ہوئے، تمہیں کیوں احساس ہے کہ وہ ایک پاکستانی بھگوڑی ہے، پاکستان کے 4 بچوں کو لے کر وہاں پہ پہنچی ہے ان لیگل طریقے سے، اور اپنے خامین سے دوری بنائی ہوئی ہے۔ اس نے 10 ماہ سے اس کے بچوں کو اسے بات نہیں کرنے دے رہی، اور اس کو ہمیشہ ڈیگریڈ کرتی ہے، اس کے بارے میں واہیات باتیں کرتی ہے، جو اس کے لیے روزی روٹی کمانے کے لیے بیرون ملک میں گرمی نہ سردی نہ طوفان دیکھا، اس نے اس کے ضرورت کی ہر چیز مہیا کی، لیکن وہ اس چیز پہ نہیں اس نے سوال اٹھایا، کبھی یہ نہیں کیا کہ غلام حیدر اس کے حق میں تھا، کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ غلام حیدر اس سے محبت کرتا تھا، کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ غلام حیدر سے محبت کرتی تھی، کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ بچے اپنے باپ کو اٹریکٹ ہے۔ ہاں یہ کہتا ہے یہاں پر سماج اس کو بڑی رسپیکٹ دیتا ہے، یہاں پہ اس کا ڈانس چوم کے دیکھتا ہے، یہاں پہ اس کی جناب اس کے ہواری اس کو پیسے دیتے ہیں، یہاں پہ یوٹیوب چینلیں چل جاتے ہیں، یہاں پہ وہ بہت خوش ہے، یہاں پر وہ مہلا بہت خوش ہے، یہاں پہ وہ بہت زیادہ سنویدھان اس کو رسپیکٹ دے رہا ہے، یہاں پر وہ اس کو جناب خوشی مل رہی ہے، یہاں پہ انڈیا کے اندر اس کو جناب بچے اسکول جا رہے ہیں، یہاں پر وہ جناب اپنے ناچ کے اپنے جیسے لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، اپنے جیسے لوگوں کو سامنے لے کے آ رہی ہے۔ یہاں پہ اس کو جناب بھارت سے پیار ہو گیا، اچانک بھارت سے پیار ہو گیا، عوام سے پیار ہو گیا، اس کے جناب جو پیسے دیتے ان کی ٹھمکوں سے پیار ہو گیا۔ یہ تو وہ سوال کرتا ہے، اور اس کو یہ دکھاتا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی زندگی میں خوش ہے، وہ بار بار اپنی زندگی میں بتاتی ہے میں بہت خوش ہوں، میرا بھائی میرے ساتھ ہے، میرا سچن میاں میرے ساتھ ہے، فیملی میرے ساتھ ہے، یوٹیوب چینل سے پیسے کما رہی ہے، جبکہ اسی کا ویرودھ کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان مہلا کو یہاں پر ناگرکتا دلانے کی وجہ کیا ہے، کیا اس میں کیا ملنے والا ہے؟ اس کو گولی مارا، اس کو باہر پھینکو، اس کو نکال کے پھینکو، ایسے لوگ بھی شامل ہیں جو اس کا ویرودھ کر رہے ہیں۔ پوری جنتا 1.5 کروڑ آبادی ہے، 1.5 ارب آبادی ہے انڈیا کی، ان میں سے 1 ارب 1.5 ارب تک 1.25 ارب لوگ اس کے مخالفت میں ہیں، لیکن چند لوگ اونلی اے پی سے اور کچھ نیوز اینکر جو اپنی ٹی آر پی بڑھا رہے ہیں، صرف مدعے سے بھٹکا رہے ہیں لوگوں کو، وہ ان کا سمرتھن کر رہے ہیں، وہ اس کو روکنے میں قابض ہیں۔ باقی تمام انڈیا کی عوام کو منہ پر جناب چپیڑ لگاتے ہیں یہ چند لوگ۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی تو رسپیکٹ ہے ہی نہیں، ان کو تو وہاں پر ان کی تو رسپیکٹ کوئی نہیں ہے نا۔ یہی اے پی سنگھ مکار انسان اپنی عورت اپنے ملک کی مہلا کو، ایک بچی کو جس کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ ہوا، اس کے 4 آروپی تھے، اور اس میں اسی بچی کو اس نے ویشیا ثابت کرنے کی کوشش کی، اور مومن ملک صاحب نے اس وقت بھی اس کو پراج کیا تھا، اور بری طرح سے پوری دنیا کے اندر اس کا نقشہ دکھایا تھا، اور پوری دنیا نے دیکھا تھا اس کا، اور اس کے بعد ایک بچی اور کے ساتھ اس نے اسی ایسے ہی ویوہار کیا، اس کو بھی پوری طرح ان کے 2 آروپیوں کو بچانے کی کوشش کی، لیکن وہاں کا قانون سے ہمیں امید ہے، وہاں کی ایجنسیوں سے ہمیں امید ہے کہ وہ حق کا ساتھ دیں گی، اور ادارہ ہم پر امید ہے، کیونکہ جس طرح سے پہلی ارننگ میں مومن ملک صاحب کی پٹیشن دائر کرتے ہی اس نے فوری رگوپورہ پولیس کو اور فوری اپلیکیشن بھیجی کر اس کو ڈاکومنٹ چاہیے وہ پرووائڈ کیے جائے۔ ہمیں امید ہے انڈین حکومت سے، انڈیا کے اداروں سے، انڈیا کی عدالتوں سے کہ انشاءاللہ تعالی غلام حیدر کو انصاف ضرور ملے گا، اور تمام ان لوگوں کی جو اس سے امیدیں وابستہ لگائے بیٹھے ہیں، وہ انڈیا کے ہوں یا پاکستان کے ہوں، وہ کسی بھی کنٹری میں رہتے ہوں، ان سب کا محبت اور پیار انڈین حکومت کو ضرور جائے گا، انڈین اداروں کو ضرور جائے گا، انڈیا کے جو
وکالت جج ہیں ان کو ضرور جائے گا، کیونکہ جب وہ حق اور سچ کی بات کریں گے انصاف ہوگا، انشاءاللہ تعالی انصاف ہوگا۔ ہم پر امید ہیں آپ کے انڈین عوام پر، اور پر امید ہیں آپ کے عدالتی فیصلوں پر۔ انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے جو عدالت میں جج ہوگا وہ انشاءاللہ تعالی حق اور سچ پہ فیصلہ دیں گے۔ تو ناظرین اسی امید کے ساتھ پھر کی نئی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے مجھے، اللہ حافظ۔